شمالی وزیرستان میں شہید لیفٹیننٹ آغا مقدس علی خان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ شہید لیفٹیننٹ آغا مقدس علی خان کی نماز جنازہ شاد باغ لاہور میں ادا کی گئی۔ آپ کو بتائیں کہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، شمالی وزیرستان میں شہید لیفٹیننٹ آغا مقدس علی خان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ شہید لیفٹیننٹ آغا مقدس علی خان کی نماز جنازہ شاد باغ لاہور میں ادا کی گئی۔